پنڈی گھیپ پاکستان آرمی کا نوجوان نائک نعیم اقبال کراچی میں ڈینگی ہونے سے وفات پا گیا۔ نعیم اقبال گزشتہ کئی دن سے بیمار تھا اور پرسوں شام اپنے خالق حقیقی سے جا ملا۔ نعیم اقبال اپنے سوگواران میں بیوہ سمیت دو بچوں کو چھوڑ کر گئے۔ مقامی قبرستان میں مکمل فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کیا گیا، جبکہ نماز جنازہ میں علاقہ بھر سے لوگوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ Thank you.